अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सब कैसे? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, मौला तबारक व तआला आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको तहज्जुद की नमाज के बाद का वजीफा बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आपको आयतुल कुर्सी याद है? और अगर आपको आयतुल कुर्सी याद नहीं है तो गुजारिश करता हूँ आयतुल कुर्सी याद कर ले। अगर आपको अरबी पढ़ना नहीं आता है, आप अरबी नहीं पढ़ सकते हैं, तो हिंदी अगर आपको आता है तो आप हिंदी में भी आयतुल कुर्सी जो है पढ़कर याद करके जो है सीख लें। अगर आपको हिंदी भी नहीं आता है तो इंग्लिश में भी आयतुल कुर्सी लिखा हुआ होता है, आप इंग्लिश में याद करके आयतुल कुर्सी को सीख लें। आप किसी भी भाषा में जो है आयतुल कुर्सी जो है आप सीख सकते हैं। बेहतरीन भाषा तो यही है, अरबी है। जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब में पैदा हुए, अरबी भाषा सबसे बेहतरीन भाषा है। याद रखिए क्यों, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब में पैदा हुए, कुरान हमारा अरबी में है, तो सबसे अच्छा भाषा जो है वो अरबी है। याद रख लीजिए। तो अरबी में क्या होगा, अरबिक में अगर आप आयतुल कुर्सी सीखते हैं तो आप जो है गलती नहीं करेंगे। और हिंदी इंग्लिश वगैरह में जो है आप देखकर जो है आयतुल कुर्सी सीखेंगे तो हो सकता है ज़बर ज़ेर का फर्क हो जाता है, गलती हो जाती है, तो गलती भी नहीं करें। आप जो है अगर हिंदी में सीखे हुए हैं या आप इंग्लिश में सीखे हुए हैं तो आप किसी अच्छे आलिम दीन को जो है आयतुल कुर्सी एक बार पढ़ के सुनाया करें। जहां पर गलती होगी आलिम साहब, हाफिज साहब जो है आपको बता देंगे तो आपका आयतुल कुर्सी दुरुस्त हो जाएगा। और जब दुरुस्त हो जाएगा आयतुल कुर्सी, फिर उसके बाद जो है आप जो है आयतुल कुर्सी की तिलावत करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको ढेरों सवाब अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाएगा। तो नाज़रीन किराम, आयतुल कुर्सी को आप जरूर याद करें। तो आज मैं आपको आयतुल कुर्सी का वजीफा बताने वाला हूं। गौर से इस वीडियो को देखें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें। हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन, आयतुल कुर्सी का वजीफा आपको कब करना है, किस वक्त करना है, किस टाइम में करना है? तो टाइम जो है आप जो है तहज्जुद के वक्त आप उठें, आप तहज्जुद के वक्त उठ जाएं। टाइम का मतलब ये है कि आप इशा की नमाज के बाद जो है फौरन सो जाएं। उसके बाद जब आपकी आंख खुलेगी, मिसाल के तौर पर आपने 9 बजे सोए और उसके बाद 10 बजे आंख खुल गई तो आपका तहज्जुद का वक्त शुरू हो जाता है। आप जो है तहज्जुद की नमाज उठकर पढ़ सकते हैं। 11 बजे आंख खुली, तहज्जुद का वक्त आपके लिए है। 12 बजे आंख खुली, तहज्जुद का वक्त आपके लिए है। 1 बजे आंख खुली, तहज्जुद का वक्त आपके लिए है। तो नाज़रीन किराम, जब भी आपकी आंख खुल जाए रात में तो आप उठें, वजू वगैरह बना लें। उसके बाद में जो है आप जो है तहज्जुद की नमाज अदा करें। ज्यादा से ज्यादा 12 रकात है, कम से कम 2 रकात है। नाज़रीन, तहज्जुद की नमाज पढ़ने से पहले मैं गुजारिश ही करता हूं कि 5 वक्त की नमाज आप जरूर पढ़ा करें। अल्लाह ने हम पर आप पर जो 5 वक्त की नमाज को फर्ज किया है वो जरूर अदा करें, क्योंकि आप तहज्जुद की नमाज पढ़ें या ना पढ़ें आपको कोई गुनाह नहीं मिलेगा। पढ़ेंगे तो सवाब मिलेगा, नहीं पढ़ेंगे तो कोई गुनाह नहीं होगा। लेकिन 5 वक्त की नमाज अगर आप नहीं पढ़ते हैं तो आपको गुनाह होगा। अल्लाह के नबी सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो बंदा, जिस बंदे के ऊपर 5 वक्त की नमाज फर्ज हो गई है, यानी शरीयत ये बताती है कि जब बंदा बालिग हो जाता है, औरत मर्द अगर बालिग हो जाए उसके बाद जो है उसके ऊपर नमाज फर्ज हो जाती है। तो नाजरीन, अब जो है आप अगर नमाज नहीं पढ़ेंगे 5 वक्त की तो आप गुनहगार हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुमने जो है गुनाह का काम किया और खुदा की बारगाह में पकड़ होगी। तो आपसे गुजारिश करता हूं कि 5 वक्त की नमाज जरूर पढ़ा करें। तो नाजरीन, आइए तहज्जुद की तरफ मैं आपको वजीफे की तरफ ले चलता हूं। तो तहज्जुद की नमाज अदा कर लेने के बाद जो है आपको क्या करना है, सबसे पहले तो मैं आपको ये वजीफा बताता हूं कि जब आप तहज्जुद की नियत कर रहे हैं, नमाज अदा कर रहे हैं, आपने नियत कर लेना है। नियत करने के बाद में जो है आपको सना पढ़ना है और सना पढ़ने के बाद जो है आपको ताऊज़ यानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तस्मिया यानी कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर जो है आपको सूरा फातिहा पढ़ना है। सूरा फातिहा जब आपका मुकम्मल हो जाए उसके बाद में जो है आपको आयतुल कुर्सी पढ़ना है। नाज़रीन, आयतुल कुर्सी
کرسی کو جو ہے 3 مرتبہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ میں نے ایک ویڈیو میں آپ کو جو ہے تہجد کی نماز کی فضیلت اور تہجد کی نماز کے بعد کا وظیفہ اور تہجد کی نماز میں آیت الکرسی پڑھنے کا جو طریقہ میں نے بتایا تھا، آپ وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس میں جو ہے 11 مرتبہ میں نے آپ کو بتایا تھا، لیکن آج جو وظیفہ میں آپ کو بتانے والا ہوں اس میں کم ہے، یعنی کہ 3 مرتبہ آپ جو ہے آیت الکرسی کی تلاوت کریں گے تہجد کی نماز کے اندر، یعنی سورہ فاتحہ کے بعد تہجد کی نماز میں آپ 3 مرتبہ پہلی رکعت میں آیت الکرسی پڑھیں گے۔ اس کے بعد میں جو ہے آپ جو ہے کیا کریں گے، 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں گے۔ پہلی رکعت میں آپ نے 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لی ہے، اس کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، اس کے بعد میں جو ہے آپ رکوع کریں، رکوع میں 3 بار سبحان ربی العظیم کم سے کم پڑھ کر جو ہے آپ رکوع سے کھڑے ہوں، پھر اس کے بعد سجدے میں جائیں، 2 سجدہ کریں، سجدے سے جب فارغ ہو جائیں اس کے بعد آپ کھڑے ہو جائیں، پھر اس کے بعد جو ہے آپ کو کیا کرنا ہے، اب آپ کو ثنا نہیں پڑھنا ہے کیونکہ آپ نے پہلی رکعت میں ثنا پڑھ لیا تھا، اب آپ کو ڈائریکٹ جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ فاتحہ پڑھنا ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد پھر اسی طریقے سے 3 بار آیت الکرسی، 3 بار سورہ اخلاص پڑھ کر جو ہے آپ اپنی نماز کو مکمل کریں۔ ناظرین، اگر آپ کے پاس وقت ہے، ٹائم ہے، تو اسی طریقے سے آپ 12 رکعت مکمل کریں، اور اگر ٹائم نہیں ہے، ٹائم کم ہے کیونکہ فجر کا وقت شروع ہو جاتا ہے، سحری کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اگر ٹائم کم ہے تو آپ 2 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 بھی پڑھ سکتے ہیں، 6 بھی پڑھ سکتے ہیں، 8 بھی پڑھ سکتے ہیں، 10 بھی پڑھ سکتے ہیں، 12 بھی پڑھ سکتے ہیں، لاسٹ 12 یعنی زیادہ سے زیادہ 12 رکعت ہے۔ تو ناظرین، جتنا ٹائم ملے آپ کو، اگر 2 رکعت کا ٹائم مل رہا ہے تو آپ 2 رکعت ضرور اس طریقے سے پڑھیں، 4 کا مل رہا ہے تو 4 رکعت پڑھیں، 6 کا مل رہا ہے تو 6 رکعت پڑھیں، بہرحال آپ جتنا آپ کے پاس وقت ہے آپ پڑھ لیں۔ اس کے بعد میں جو ہے نماز سے فارغ ہونے کے بعد میں جو ہے آپ کو کیا کرنا ہے، اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے جو ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آپ کو 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ 7 بار جب آپ درود پاک پڑھ لیے، درود پاک پڑھ لینے کے بعد جو ہے آپ کو رب تبارک و تعالی کا ایک نام ہے، اور وہ نام کیا ہے، یا سمیعو یا ودودو، یا سمیعو یا ودودو، یا سمیعو یا ودودو۔ اس طریقے سے جو ہے آپ کو 100 مرتبہ یہ نام کو جو ہے آپ اپنے تسبیح پر یا انگلی کے اوپر جو ہے شمار کر کے 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 100 بار پڑھنے کے بعد جو ہے پھر آخر میں 7 مرتبہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف پڑھ کا نذرانہ پیش کریں۔ آپ جب درود پاک پڑھ لیں اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، مولا تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس طریقے سے دعا کریں۔ میں آپ کو طریقہ بھی بتا دیتا ہوں، اپنے دونوں ہاتھ کو اٹھائیں اور اللہ کی بارگاہ میں کہیں، اے اللہ، ہم نے جو یہ تہجد کی نماز ادا کی ہے، اے اللہ، سب سے پہلے تو یہ ہماری نماز کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لے۔ اے اللہ، جو ہم نے یہ نماز پڑھی، اللہ اس کا ثواب جو ہے اور جو کچھ بھی پڑھا، اللہ اس کا ثواب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ارواح تک پیش کرتے ہیں، اے اللہ قبول و مقبول فرما لے۔ ناظرین، اسی طریقے سے جو ہے تمام انبیاء کرام کی بارگاہ میں، اللہ کی بارگاہ میں اس طریقے سے دعا کرے، اللہ تمام انبیاء کرام کی جو ہے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و مقبول فرما لے۔ تو ناظرین، جب آپ اس طریقے سے دعا کریں، آخر میں جو ہے آپ اپنے مقصد کا دعا کریں، آپ جس مقصد کے لیے یہ وظیفہ کیے ہیں اس مقصد کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اے اللہ، ہمارا یہ مقصد ہے، اے اللہ تو دلوں کے حال کو جانتا ہے، اے اللہ تو سنتا بھی ہے، اے اللہ تو دیکھتا بھی ہے، اے اللہ تو ان اللہ سمیع بصیر ہے، اے اللہ تو سننے والا ہے، تو دیکھنے والا ہے، اے اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے، اے اللہ یہ میری چھوٹی سی عرضی ہے، اے اللہ اس چھوٹی سی عرضی کو اللہ قبول و مقبول فرما لے۔ اے اللہ تو رحیم ہے، اللہ ہم پر رحم فرما دے، اے اللہ تو کریم ہے، مولا ہم پر کرم فرما دے۔ ناظرین، اس طریقے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، یقین جانیے اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعا کو فوراً قبول فرمائے گا۔ ایک وقت یعنی کہ کم سے کم جو ہے ایک دن بھی آپ اس طریقے سے اگر آپ نے عمل کر لیا نا تو انشاءاللہ بیڑا پار ہے۔ جس مقصد کے لیے آپ اس طریقے سے جو میں نے نماز آپ کو پڑھنے کا طریقہ بتایا ہے کہ ہر نماز میں یعنی 2 رکعت کی جو نیت کریں گے تو پہلی رکعت میں 3 بار آیت الکرسی، 3 بار سورہ اخلاص، دوسری رکعت میں 3 بار آیت الکرسی، 3 بار سورہ اخلاص، اس طریقے سے پڑھ کر جو ہے پھر آخر میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلے درود شریف، پھر جو ہے بیچ میں 100 مرتبہ یا سمیعو یا ودودو کا ذکر، پھر آخر میں 3 بار درود شریف یا 7 بار درود شریف پڑھ کر اس طریقے سے دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ تو ناظرین، گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔